पैगाम टीवी के मुनफरिद उसलूब और मुस्तनद मालूमात पर मबनी बेशुमार दीनी और तालीमी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी नई वीडियोस से अपडेट रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर हफ्ते पूरे आलम इस्लाम में तकरीबन 2 लाख से ज़ायद खुतबात जुमा का इनेकाद किया जाता है। अगर आप इन तमाम खुतबात को एक ऑडियो की सूरत में जमा करें तो इन तमाम खुतबात को सुनने के लिए आपको 11 साल से भी ज़ायद का अरसा दरकार है। इस बात की हकीकत में कोई शक नहीं कि माजी में खुतबात जुम्मा मुआशरे में बिगाड़ ख़त्म करने और नौजवानों की बहबूद में कलीदी किरदार अदा करते थे। लेकिन सवाल यहाँ पर उठता है, क्या आज की तारीख में भी खुतबात जुम्मतुल मुबारक इसी हद तक असर अंदाज हैं? हम जुम्मा पढ़ने जाते हैं, रिपीट वही सब चीज़ें ठीक है। वो लोग अब मुझे भी होश संभाले 32 साल हो गए और 16-17 साल या 18 साल जुम्मा पढ़ते हुए हो गए। अभी हमें थोड़ा चेंज, हमारे जो उलमा हैं उनको थोड़ा चेंज करना चाहिए, अपना लाइफस्टाइल भी अच्छा करना चाहिए, क्योंकि जो इमाम जो ऊपर जो मिंबर पे होता है लोग उसकी पर्सनल लाइफ भी बड़ी वाच करते हैं। देखो जी, हम मुसलमान हैं जी, हमारा कुरान एक है जी, हमारा दीन एक है जी, हमारा नबी एक है जी। जो सब जितने मौलवी भी हैं, जितने भी जो बयान करते हैं, उनकी जो मंजिला वो सब की एक है। हमारा काबा एक है, हमारा जो नबी एक है। तो हमें जो मौलवी जो साहब हैं, जो पढ़े लिखे होते हैं, वो तो कभी भी इख्तलाफी मसला नहीं करते जी। वो तो लोगों को जोड़ते हैं और इस्लाम की बातें बताते हैं। जो कुछ कुरान में है और जो कुछ अल्लाह के नबी ने करके दिखाया, हमें उस पर अमल करना चाहिए। बाकी जो अपनी तरफ से ये बातें बना लेते हैं, उस पर हमें कभी भी अमल नहीं करना चाहिए। देखें, मैं तो एक चीज़ जानता हूँ, जहाँ मैं जुमा अदा करता हूँ ना, वो जो कारी साहब हैं वो बड़ा अच्छा नॉलेज रखते हैं। डिफरेंट होते हैं एक्चुअली जुमा। हम अब जुमा चूँकि ऑफिस रूटीन में होता है तो डिफरेंट मस्जिदों में पढ़ते हैं, तो कई टिपिकल मौलवी होते हैं जो टिपिकल मौज़ूआत पे बात कर रहे होते हैं। लेकिन जहाँ मैं जाता हूँ, मैं जहाँ रहता हूँ पंजाब सोसाइटी में, वो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी उनकी तकरीर होती है और डिफरेंट जो भी इवेंट आ रहा होता है उसके हिसाब से तकरीर होती है और इवेंट के हिसाब से वो उसके बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं हमें। हमारा मकसद किसी भी खतीब पे तनकीद करना नहीं है, बल्कि तमाम के तमाम उलमा किराम हमारे सर का ताज हैं। लेकिन मैं यहाँ पर जुमा के हवाले से चंद पॉइंट्स को हाईलाइट करना चाहता हूँ, जिनके ज़रिए से हम न सिर्फ अपने खुतबात जुमा को मज़ीद बेहतर कर सकते हैं, बल्कि इनके ज़रिए से मुआशरे में एक मस्बत तब्दीली भी ला सकते हैं। पॉइंट नंबर 1, अच्छा बयान वही होता है जो सामईन की इल्मी इस्तेदाद के मुताबिक हो, और एक अच्छे स्पीकर का भी यही खासा होता है कि उसकी बात आसान और आम फहम अंदाज में अगले इंसान को समझ आ जाती है। इसके लिए आपको अपने अंदाज को आसान रखना होगा, लेकिन इसके साथ साथ आपका इल्मी मवाद ज़ोरे दलील और इल्मी लॉजिक से भरपूर हो। पॉइंट नंबर 2, हमारे यहाँ बहुत से खुतबा किराम जुमा की तैयारी के लिए तैयार शुदा खुतबात का सहारा लेते हैं, जिसका माना यह है कि आप एक पढ़ी पढ़ाई तकरीर लोगों के सामने पढ़ रहे हैं जिसका कोई असर नहीं होता, जबकि वो बात जो आपके फहम, शऊर और इदराक की गहराइयों से निकले वो दिल पर सीधा असर करती है। आप खुतबात का सहारा जरूर लें, लेकिन सिर्फ उसी पर इक्तिफा न करें, बल्कि अपने मौजू के मुतालिक मुतअद्दिद कुतुब का मुताला करें। इससे आपके मौजू के मुतालिक एक फिक्र, एक सोच डेवलप होगी और आपको उसी सोच और फिक्र को अपने सामाईन के अंदर कन्वर्ट करना है, जिससे उनकी ज़िंदगी के अंदर एक मस्बत तब्दीली रूनुमा होगी। पॉइंट नंबर 3, मौजू का इंतखाब एक इंतहाई अहम तरीन मरहला है। कोशिश कीजिए कि रवायती मौजूआत से हट के नौजवानों के मसाइल को ज़ेरे बहस लाएं। उनकी उन मुश्किलात के ऊपर बात करने की कोशिश कीजिए जो उनको रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आती हैं। मिसाल के तौर पे वालिदैन का औलाद के साथ तामुल, औलाद का वालिदैन के साथ तामुल, तालीम की अहमियत, एक मिसाली मुआशरे में नौजवानों का किरदार क्या हो सकता है। बल्कि इसके साथ साथ अगर मस्जिद
محلے کے مسائل اور ان کے حل کے اوپر بات کرے تو وہ مسجد اس محلے کی اصلاح و ترقی کا باعث بن سکتی ہے۔ جو عوامی مسائل ہیں نا بیسکلی وہ دینی مسائل ہی ہیں ہمارے دین میں، کیونکہ یہ مکمل ایک ضابطہ حیات ہے، دین اسلام جو ہے اس میں زندگی گزارنے کے سارے طریقے بتائے گئے ہیں۔ ایک ایک چیز ایسی ہے جو اس میں بتائی گئی ہے، اب ہم خود فالو نہیں کرتے تو اس میں دین کا کیا قصور ہے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ کم از کم ان علماء کو وہ مثبت باتیں کرنی چاہیے جس سے معاشرے میں تبدیلی ہو، بہتری آتی ہو، لوگوں کو دین کی سمجھ آتی ہو۔ موضوع ہونے چاہیے بالکل وقت کے مطابق ہونے چاہیے، جو معاملات ہیں جو اس وقت چل رہے ہیں، جو بھی اختلافات ہیں، جو ساری چیزیں ان ساری چیزوں کو کلیئر کرنا چاہیے۔ خطبہ ایک تھوڑا سا ایک پلیٹ فارم مل جاتا ہے، لوگ اکٹھے ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں، ایک اجتماع ہو رہا ہوتا ہے، اس کے اندر جو امام ہے جو خطیب ہے اس کو بھی چاہیے ہوتا ہے کہ وہ معاملہ ڈسکس کرے، جس کی وجہ سے لوگوں کو تھوڑا سا نالج ملے، لوگ جو ہے راہ راست کی طرف آنے کی کوشش کریں۔ معاشرتی مسائل جو ہیں ابھی ہمیں اس پہ آنا چاہیے، لائک ٹریفک لائن، یہ ہمیں مسجد میں سکھانی چاہیے، دوسروں کا احترام، بڑوں کی عزت۔ پوائنٹ نمبر 4، ہمارے ہاں بہت سی مساجد میں خطباء اور نمازیوں کا تعلق صرف و صرف نماز جمعہ کی حد تک ہوتا ہے، جس سے نمازیوں کی جو مسجد کے ساتھ خلیج ہے اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہو پا رہی۔ ہمیں اپنے خطبات کے عملی پہلوؤں کے اوپر غور کرنا ہوگا جس کے ذریعے سے آپ کے نمازیوں کے ساتھ ایک تعلق استوار ہو۔ مثال کے طور پہ اگر آپ صدقہ کی اہمیت پر بات کر رہے ہیں تو ان کے لیے کوئی عملی اہداف مقرر کیجئے جس کو وہ اپنے آئندہ آنے والے ہفتے میں سر انجام دے سکیں، جس پر نماز کے بعد بات چیت ہو سکے، جس کے لیے کوئی پلاننگ وضع ہو سکے۔ فور ایگزامپل، صدقہ کے ضمن میں اگر آپ کے محلے کا رستہ خراب ہے تو آپ جمعہ کے بعد نمازیوں کے ساتھ مل کے عملی طور پہ اس رستے کی اصلاح کا کام کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ نماز جمعہ میں صفائی کی اہمیت پہ بات کر رہے ہیں تو جمعہ کے بعد آپ نمازیوں کے ساتھ مل کے، ان محلے داروں کے ساتھ مل کے محلے کی صفائی کی باقاعدہ ایک مہم چلا سکتے ہیں۔ الغرض جو مسئلہ بھی آپ کو مسجد کے ارد گرد نظر آئے اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کی کوشش کیجئے، اس کے بارے میں اسلامی رہنمائی سے آگاہ کیجئے اور بعد ازاں محلے داروں کے ساتھ مل کے عملی طور پر اس کو حل کرنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ آپ صرف ایک خطیب نہیں بلکہ اس پورے محلے کے ایک لیڈر ہیں۔ پوائنٹ نمبر 5، اسی طرح ہمارے خطبہ حضرات کو کمیونیکیشن سکلز اور آرٹ آف سپیچ یعنی کہ فن خطابت کو باقاعدہ سیکھنا چاہیے۔ ممکن ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں کی اصلاح سے آپ کے انداز خطابت میں ایک نمایاں فرق واقع ہو۔ پوائنٹ نمبر 6، اپنے خطبہ جمعہ میں طوالت کی بجائے اختصار سے کام لیں، بات مختصر مگر پروڈکٹیو ہو، اور کوشش کیجئے کہ آپ کا خطبہ جمعہ آدھے گھنٹے سے زائد نہ ہو۔ ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ جمعہ کے حوالے سے رہنمائی کرتے ہوئے فرمایا، ابو وائل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سیدنا عمار رضی اللہ عنہ نے ہمیں خطبہ دیا۔ خطبہ بہت مختصر اور بلاغت سے بھرپور تھا۔ ممبر سے اترے تو ہم نے کہا، اے ابو الیقظان، تم نے فصاحت و بلاغت سے بھرپور مگر نہایت مختصر خطبہ دیا۔ آپ اس خطبے کو کچھ طویل کرتے تو بہت اچھا ہو جاتا۔ تب سیدنا عمار رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جمعہ کی نماز کو لمبا کرنا اور جمعے کے خطبے کو مختصر کرنا اس کے سمجھدار ہونے کی نشانی ہے، سو تم بھی نماز کو لمبا کیا کرو اور خطبہ کو مختصر۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ بعض بیان بڑے جادو اثر ہوتے ہیں۔ ہمارا مطمع نظر یہ ہے کہ لوگ نماز جمعہ کی ادائیگی صرف فرض ادا کرنے کی غرض سے نہ آئیں، بلکہ وہ اس غرض سے بھی آئیں کہ ان کو آج کچھ نیا سیکھنے کو ملے گا، کچھ ایسا سیکھنے کو ملے گا جس کو وہ اپنی عملی زندگی کے اوپر منطبق کر سکیں گے۔ لوگوں کو ہر جمعہ سینما میں ریلیز ہونے والی فلم سے زیادہ مسجد میں ہونے والے خطبے کا انتظار ہو، اور یہ ناممکن نہیں، کیونکہ وہی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جو زمانہ جہلیت میں رقص و سرور کی محفلوں کے دلدادہ ہوا کرتے تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد آپ کی محفلوں میں اس قدر مگن ہوئے کہ دنیا کی باقی تمام اشیاء کو بھول گئے۔ بس ضرورت صرف تھوڑی سی محنت اور بہت سارے اصلاح کے درد کی ہے۔